نئی نسلوں کو نئے خواب دکھانے کے لیے میں ابھی زندہ ہوں کچھ شعر سنانے کے لیے. اس نے پھر کر دیا ہر اہل زباں کو خاموش صرف ایک شخص کی آواز دبانے کے لیے. بہت خوب بہت خوب. اس نے پھر کر دیا ہر اہل زباں کو خاموش صرف ایک شخص کی آواز دبانے کے لیے. اور کتنی محنت سے ابھی ہم نے سنوارا تھا اسے, کتنی محنت سے ابھی ہم نے سنوارا تھا اسے. آ گئے شہر میں تم آگ لگانے کے لیے. بہت خوب. اور کرنے والا ہے وہ پھر سے کوئی گہری سازش, یہ اپنے عوام سے کہہ رہا ہوں, کرنے والا ہے وہ پھر سے کوئی گہری سازش میرے لوگوں تمہیں آپس میں لڑانے کے لیے. بہت خوب. کرنے والا ہے وہ پھر سے کوئی گہری سازش میرے لوگوں تمہیں آپس میں لڑانے کے لیے. تم نے غدار کہا ہے تو ہمیں یاد آیا, تم نے غدار کہا ہے تو ہمیں یاد آیا, مر مٹے ہم ہی وطن اپنا بنانے کے لیے. بہت خوب. تم نے غدار کہا ہے تو ہمیں یاد آیا, مر مٹے ہم ہی وطن اپنا بنانے کے لیے. خواب بھی چھین لیے اس نے میرے لوگوں کے, آج جو حالت ہے خواب بھی چھین لیے اس نے میرے لوگوں کے, زندگی رہ گئی اب خواب اڑانے کے لیے. بہت خوب. خواب بھی چھین لیے اس نے میرے لوگوں کے, زندگی رہ گئی اب خواب اڑانے کے لیے. اور یہ دیکھنا یہ کس طرح پہ لوگ سمجھ جائیں گے. ایک پھر شب کے پرستار ہوئے ہیں عارف, اتحاد ہو گیا ان میں. ایک پھر شب کے پرستار ہوئے ہیں عارف, مل کے جو آئے ہیں سورج کو بجانے کے لیے. بہت خوب. ایک پھر شب کے پرستار ہوئے ہیں عارف, مل کے جو آئے ہیں سورج کو بجانے کے. اور جو بھی تیار نہیں میرے قبیلے کا نہیں, اس چیز پہ صاف تو ہو جاؤں گا, جو بھی تیار نہیں میرے قبیلے کا نہیں, زہر پینے کے لیے سر کو کٹانے کے لیے. بہت خوب بہت خوب. جو بھی تیار نہیں میرے قبیلے کا نہیں.